گناہوں پہ مصر رہنا اللہ تعالیٰ کی بغاوت میں شامل ہے۔ انسان چاہے کتنے بھی گناہ کر لے لیکن ہر لمحہ اپنے گناہوں پر بہرحال تفخر کے بجائے شرمندگی رہنی چاہیے، کیونکہ اپنے گناہوں پر نادم رہنا بھی توبہ میں داخل ہے۔ جیسے کہ ایک حدیث میں مذکور ہے کہ سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، الندم توبۃ، یعنی ندامت اختیار کرنا بھی توبہ ہے۔ اسے امام احمد رحمہ اللہ نے اپنی مسند پر روایت کیا ہے اور شیخ احمد شاکر مرحوم نے اس کی سند کو صحیح کہا ہے۔ اسی طرح قرآن مجید میں مومنین کی ایک صفت کا ذکر اس طرح کیا گیا ہے کہ والذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسهم، یعنی جن کا حال یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی فحش کام ان سے سرزد ہو جاتا ہے یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے مثلا وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو ذکر اللہ، تو معن اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے، فاستغفروا لذنوبهم، اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، کون ہے جو اللہ کے سوا آپ کے گناہ معاف کرے، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے سوا گناہوں کو معاف کر سکتا ہے؟ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جان بوجھ کر، یعنی جو مومنین ہوتے ہیں وہ جان بوجھ کر اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے۔ تو یہی وجہ ہے کہ انسان کے اندر ایک ایسے نفس کو ودیت کیا گیا ہے جسے نفس لوامہ کہتے ہیں، جو بار بار گناہوں کا ارتکاب کر کے بھی انسان کو ملامت کرتا رہتا ہے۔ اگر انسان کا باطن اس نفس سے خالی ہے تو پھر اسے ہلاکت سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ مجھے ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے۔ تو پچھلی قوموں کی تباہی کی ایک وجہ ان کا گناہوں پہ تفخر کرنا بھی ہے، گناہ کر کے بھی پچھتاوا نہ ہونا گناہوں کی ایک ایسی گھاٹی ہے جہاں سے اسے کوئی بھی واپس نہیں لا سکتا۔ ایسا گناہ کر کے پچھتاوا، شرمساری اور ندامت محسوس کرنا قلبی دنیا کے جاویدہ ہونے کی بیان دلیل ہے۔